बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। भारत को एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी है। भारत और चीन के दरमियान जो सूरत हाल कशीदा है, उस कशीदा सूरत हाल में भारत को एक बार फिर शदीद ज़िल्लत का सामना है अपने लोगों के सामने। इस ज़िल्लत का एतराफ़ भारतीय मीडिया खुद कर रहा है। ये कैसे? राजनाथ सिंह गए हैं। राजनाथ सिंह के इस दौरे में कि जहां उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा था कि अगले मोर्चों तक जाएंगे, वहां पर भी उनसे सवाल हो रहा है। और भारत में भारत के एक्स सर्विसमैन, साबिक फौजी, भारत के तज्जियाकार इस वक्त मोदी सरकार को ये बता रहे हैं कि आपको जो मुमकिना शिकस्त हो रही है, ये आपकी 40-50 बरसों में सबसे बड़ी शिकस्त है। इस वीडियो में हम इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। देखिए, भारत को मुंह की क्यों खानी पड़ी है। भारत ने बड़ा शोर मचाया कि चाइना जो है वो तैयार हो गया है, बैक ऑफ कर रहा है, अफवाज पुल बैक कर रही हैं, डिसंगेजमेंट हो रही है, भारत की डिमांड मान ली गई है, अजीत डोवल की कामयाबी है, नरेंद्र मोदी की कामयाबी है, हमारी अफवाज बहादुरी से लड़ी हैं। ये तमाम चीज़ें जो है वो भारतीय मीडिया गुज़श्ता कुछ दिनों से, जब से डिसंगेजमेंट शुरू हुई, मुसलसल बता रहा था। लेकिन मामला जहां पर अटका था, मामला वहां पर अटका है। अब जी न्यूज़ क्या बता रहा है? जी न्यूज़ बता रहा है कि चीन ने फिंगर्स एरिया में फिंगर 4 से पीछे जाने से इनकार कर दिया है। अब ज़रा वापस जाइए और याद कीजिए, जब जॉइंट स्टेटमेंट जो है, जिसे जॉइंट स्टेटमेंट कहा गया था, वो जॉइंट स्टेटमेंट नहीं था। भारत की जानिब से इसे जॉइंट स्टेटमेंट जाहिर किया गया। अजीत डोवल ने जब चीन के वज़ीर ख़ारजा से बात कर ली, तो भारत के एलामिये में लिखा था कि दोनों जानिब से इस बात पर इत्तेफाक किया गया कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की जो एग्जिस्टिंग सिचुएशन है उसको रिस्पेक्ट किया जाएगा। चीन की जानिब से ऐसी कोई बात नहीं की गई। चीन ने कहा कि म्यूचुअल जो डिसंगेजमेंट है उस पर हम एग्री करते हैं। इतनी बात हुई थी। अब चीन ने जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल सबसे बड़ा तनाज़ा है, वहां पर फिंगर्स 4 पर, फिंगर्स एरिया में, उससे पीछे जाने से इनकार कर दिया है। वहां टेंशन अब तक उसी तरह से बरकरार है और ये सबसे ज़्यादा जो है झड़प भी यहीं पर हुई थी। 20 भारतीय फौजी भी यहीं पर मरे थे। सबसे ज़्यादा टेंशन वाली जगह यही है। तो यहाँ पर इससे पीछे जाने से चीन ने इनकार कर दिया। जब ये बात हुई थी कि दोनों अफवाज डिसंगेज करेंगी, पीछे जाएंगी, तो हुआ क्या था कि चीन बहुत अंदर तक, बहुत आगे तक आ गया था। तो चीन कुछ पीछे गया, जितना अंदर आया था अंदर ही कुछ पीछे हुआ। तो चीन वो एरिया जिसको भारत पहले क्लेम करता था कि उसका एरिया है, चीन ने अपनी ज़मीन वापस ली थी, चीन वहां पर मौजूद और अपने ही एरिया में, क्योंकि म्यूचुअल डिसएंगेजमेंट एग्री की गई थी, तो भारत अपने ही एरिया में, भारत भी कुछ पीछे हुआ। तो ये हुआ था भारत के साथ। इस पर सवाल हो रहा था कि कोई भी ऑफिशियल वर्ड इस पर क्यों नहीं आ रहा। अब एक बार फिर सवाल हो रहा है इस पर। तो एक तो ये सिचुएशन, इस सिचुएशन में इस वक्त हुआ क्या है कि 60,000 भारतीय फौजी अब यहां इस टेंशन को देखते हुए मुसलसल मौजूद हैं। यहाँ पर जो रुद्रा हेलीकॉप्टर हैं, चिनूक हेलीकॉप्टर हैं, अपाची अटैक हेलीकॉप्टर हैं, लड़ाका, वो मौजूद हैं। बिशाम टैंक्स भारत के, ये यहाँ पर मौजूद हैं। और भारतीय फौज ये फोर्सी कर रही है कि उसे यहाँ पर अभी भी यहाँ पर 0 से नीचे का टेम्परेचर है। इस जगह पर अक्टूबर नवंबर तक मुसलसल अलर्ट मौजूद रहना होगा। इस बारे में भी वो मुसलसल कह रहे हैं कि हमारी तैयारी नहीं है। तो एक तो यह है। उसके बाद ये जो 14 घंटे के मुज़ाकरात हुए कोर कमांडर्स के दरमियान, इससे पहले कोर कमांडर्स के मुज़ाकरात तवील हुए थे, वो 11 घंटे के थे, वो तवील तरीन थे। लेकिन जो मौजूदा मुज़ाकरात हुए और उसमें कोई कामयाबी नहीं हुई फिंगर्स के मामले पर, डिसएंगेजमेंट पर, तो ये 14 घंटे के मुज़ाकरात हुए। उस 14 घंटे के मुज़ाकरात के बाद जो है वो सूरत हाल उसी तरह से है। आज रात राजनाथ सिंह को जो है उसके बारे में भी ब्रीफ कर दिया गया। अब बात कर लें राजनाथ सिंह के दौरे की। राजनाथ सिंह जो है वो 2 रोज़ा दौरे पर निकले। एक, वो यहाँ पहुँचे हैं लद्दाख, दूसरा वो जाएंगे मकबूजा कश्मीर। लद्दाख में उन्होंने जाने से पहले ट्वीट किया। ट्वीट करते हुए राजनाथ सिंह ने कहा कि मैं अगले मोर्चों पर जाऊँगा। गए कहाँ? ले पहुँचे। और ये जिस जगह झड़प हुई थी, जो टेंशन का एरिया है, जहाँ प्रॉब्लम है, वहाँ से तकरीबन 260-270 किलोमीटर दूर राजनाथ सिंह मौजूद रहे। ये वो मकाम है जहाँ एक जाली हॉस्पिटल में नरेंद्र मोदी ने, भारतीय फौज ने अपने पूरे मुल्क को पागल बनाया था। तो राजनाथ सिंह भी वहीं पहुंचे। वहाँ उन्हें ब्रीफ किया गया, बिल्कुल वैसा ही स्टेज से तैयार किया गया जैसा नरेंद्र मोदी के लिए तैयार किया गया था।
اب یہ وزیر دفاع ہیں, یہ ڈائریکٹ اپنی افواج سے ریلیٹڈ ہیں. تو انہوں نے وہاں پر فوجیوں سے خطاب کیا, اور فوجیوں سے خطاب کرتے انہوں نے کہا کہ آپ کی شکلیں دیکھنا, آپ کو دیکھنا, یہی میرے لیے جو ہے بڑے فخر کی بات ہے. میں بڑا اس پر جو ہے وہ اپنے لیے پراؤڈ فیل کر رہا ہوں. تو راجناتھ سنگھ نے وہاں خطاب کیا, یہاں پر کچھ مشقیں وغیرہ دیکھی, انہوں نے ٹینکس وغیرہ کی, اور انہوں نے بعد میں ٹویٹ کر کے کہا کہ میں نے اپنی افواج کا, یہاں جو افواج تعینات ہیں ان کا جو سمبل ہے وہ فائر اینڈ فیوری ہے. تو کہا گیا کہ میں نے ان کے ارادوں کی آگ دیکھی ہے, ان کے جذبے دیکھے ہیں. راجناتھ سنگھ نے یہ ٹویٹ کیا اور کہا کہ آپ بڑے بہادر ہیں. لیکن راجناتھ سنگھ وہاں نہیں گئے جہاں ایکچوئل ٹینشن ہے. اگلے مورچوں کا کہہ کر گئے تھے, اگلے مورچوں تک نہیں گئے. اب تک بھارتی میڈیا میں سے, بہت بڑی میڈیا میں سے, کسی کو بھی اس مقام تک لے کر نہیں جایا گیا ہے جہاں پر یہ پرابلم ہے. تو بھارتی میڈیا جو ہے وہ سرکاری ٹی وی کی فراہم کردہ معلومات, یا جو ساتھ میں امبیڈڈ کچھ ان کے اپنے فوٹو جرنلسٹ ہوتے ہیں, ان کی فراہم کردہ معلومات جو ہیں وہ پہنچا رہے ہیں. اس سے زیادہ جو ہے وہ کچھ نہیں ہو رہا. پھر ایک گروپ ہے چائنا اسٹڈی گروپ, اس میں جو تینوں افواج ہیں انڈیا کی یہ موجود ہیں. اجیت دوول اس کو ہیڈ کرتے ہیں. اس چائنا اسٹڈی گروپ نے چین کے اس انکار کے بعد اس سچویشن کو بڑا بیٹھ کر اس پر غور کیا ہے کہ اب کیا کرنا ہے, کیونکہ چین نے انکار کر دیا اس جگہ سے جانے سے پہلے. یہاں پر اب انہوں نے کہا ہے کہ اب اگر مزید آگے کچھ ہوتا ہے تو اس سے پہلے اس گروپ کی میٹنگز شروع ہو گئی ہیں. یہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ ہمیں کرنا کیا ہے چین کو واپس بھیجنے کے لیے. بھارت کے سینئر صحافی ہیں اجے شکلا, یہ سابق فوجی ہیں. انہوں نے ٹویٹر پر انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے, ٹویٹر پر اس کو پوسٹ کرتے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ نریندر مودی کی حکومت یہ جان لے کہ اگر یہ چین سے اپنا وہ علاقہ جو چھن چکا ہے وہ واپس نہیں لیتی تو یہ 1962 کے بعد سب سے بڑی ڈیفیٹ ہوگی ان ٹرمز آف ٹیریٹری ٹیکن بائی چائنا. وہ یہ کہتے ہیں سب سے بڑا ایریا جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے, یہ ہماری اب تک کی سب سے بڑی ہار ہوگی. اس ہار کو جیت میں بدلنے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا جا رہا. اجے شکلا کہتے ہیں کہ اس وقت یہ بات تو ہو رہی ہے مسلسل کہ ڈس انگیجمنٹ کرنی ہے, افواج کو پیچھے آنا ہے, لیکن منسٹری آف ڈیفنس اپنے اگلے ٹویٹ میں اجے شکلا کہتے ہیں وہ اس بارے میں کوئی بات نہیں کر رہی کہ جو اپریل کی صورتحال تھی جہاں دونوں ملکوں کی, چین کی اور بھارت کی افواج اپریل میں موجود تھی, اس صورتحال تک واپس جایا جائے. کیونکہ مئی میں بھارتی فوجیوں کو جو ان کی تشریف پر لات پڑی تھی, جو لڑائی ہوئی تھی, ہاتھا پائی ہوئی تھی, جس کی فوٹیج وائرل ہوئی تھی بہت, تو وہ لڑائی ہوئی تھی اور اس کے بعد چینی افواج بہت آگے تک, بہت اندر تک آ گئی تھیں. تو وہ کہہ رہے ہیں اپریل کی صورتحال پر واپس جائیں. اس بارے میں بھی کوئی بھی بات نہیں کی جا رہی ہے, تو یہ یقینی بنایا جائے. اب اس وقت بھارتی حکومت زور لگا رہی ہے لیکن اس بات کا کوئی بھی حل نہیں نکل پا رہا. راجناتھ سنگھ یہاں سے مقبوضہ کشمیر جائیں گے. مقبوضہ کشمیر میں مسلسل ظلم و ستم کا بازار گرم ہے. 5 اگست ہمارے سر پر ہے, جب پورا 1 برس ہو جائے گا کہ بھارتی فوج جس نے پوری مقبوضہ وادی کو لاک ڈاؤن میں تبدیل کیا ہوا ہے اور وہاں پر ظلم و ستم کا بازار مسلسل گرم ہے. وہاں پر جو بچے ہیں, نوجوان ہیں, خواتین ہیں, مقبوضہ کشمیر کے رہنے والے ہیں, ان میں سے سینکڑوں کو پیلٹ گنز سے اندھا کر دیا گیا ہے, ان کی بینائی چھین لی گئی ہے. وہاں راجناتھ سنگھ جا رہے ہیں. پوری وادی پہلی چھاونی میں تبدیل ہے, وہاں اور سختیاں کر دی گئی ہیں راجناتھ سنگھ کے دورے کے لیے. اس سچویشن میں سیکیورٹی جو پہلے ہی بہت زیادہ ہے اس کو اور بڑھا دیا گیا ہے. آپ نے دیکھا تھا, میں نے جنرل غلام مصطفیٰ صاحب سے بات کی تھی. جنرل غلام مصطفیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر لاک ڈاؤن میں نہیں ہے, اس وقت بھارتی فوج لاک ڈاؤن میں ہے, کیونکہ مقبوضہ وادی کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے بھارت نے 9 لاکھ فوج کو وہاں پر اس وقت قید کر دیا ہے. وہ وہاں سے اس 9 لاکھ فوج کو ہٹا نہیں سکتے, کیونکہ ہونا یہ ہے کہ کشمیری ری ایکٹ کریں گے جب یہ فوج ہٹے گی. تو وہاں پر فوج رکھنا, اپنی فوج کو قید کر دیا انہوں نے مقبوضہ وادی میں, یہ بھارت کی مجبوری ہے. تو اس لیے وہ چین کو ایک بھرپور جواب دے سکیں, وہ وہاں اپنی فوج لاک کر چکے, اس کا کچھ نہیں کر سکتے. دوسری جانب پاکستان کے ساتھ ایل او سی پر وہ مسلسل جس طرح کی بلا اشتعال فائرنگ اور حرکتیں کرتے, اس کے نتیجے میں ان کی فوج مسلسل تیار ہے ایل او سی پر, اور وہاں پر جو ہے
پاکستان جو ان کو جواب دیتا ہے تو اس کے جواب میں وہ نہتے شہریوں پر، معصوم لوگوں پر گولیاں برساتے ہیں، وہاں پر ان کی فوج جو ہے وہ لاکڈ ہے۔ تو بھارت اس وقت خود مشکل میں ہے، اور اب راجناتھ سنگھ جب مقبوضہ کشمیر جا رہے ہیں تو اس سچویشن کو دکھانے کے لیے کہ سچویشن بڑی بہتر ہے بھارتی وزیر دفاع کو اور سچویشن ہمارے کنٹرول میں ہے، اور زیادہ سختیاں، کرفیو اور سخت کر دیا گیا ہے مقبوضہ کشمیر پر، اور 1 سال ایسے ظلم کا کہ جس پر پوری عالمی برادری چپ ہے وہ مکمل ہونے والا ہے، اور راجناتھ سنگھ اس کے موقع پر مقبوضہ کشمیر جا رہے ہیں۔ پاکستان اس کیس کو، ابھی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ جو سربرنکا میں ہوا تھا یہ اس کی یہاں پر دہرائی ہو سکتی ہے، تو یہ سچویشن ہے، اور اس سچویشن میں پاکستان سفارتی محاذ پر اپنا مقدمہ لڑ رہا ہے، پاکستان کشمیر کا مقدمہ لڑ رہا ہے، لیکن بھارت کی جانب سے ظلم کا بازار مسلسل گرم ہے اور چین کے ہاتھوں سے مسلسل ذلت کا سامنا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔